کہ جب تک یہ تحریک ایک جاندار تحریک کا روپ نہیں جاتی اس وقت تک حکمرانوں کے کانوں میں چون ہی نہیں گی. آپ ضبط کرتے ہیں تو ہر زخم لہو دیتا ہے اور آہا کرتے ہیں تو اندیشہ رسوائی ہے. آج بڑے افسوس کے ساتھ یہ بات مجھے کہنی پڑ رہی ہے کہ حکومت پنجاب نے ہمارے اداروں کو, پاکستان بار کونسل ہو, پنجاب بار کونسل ہو, انہیں پہلے ایک خطیر رقم دے کر یہ احساس دلایا کہ وہ اتنا بڑا ظلم کرنے لگے ہیں اور کوئی مؤثر آواز نہیں ہوگی. انہیں باور کرانا چاہیے کہ وکلا کبھی بھی یہ رقم کی جھنجھار پر اپنے فیصلے نہیں کیا کرتے. حکومت پنجاب کو یہ ظالمانہ بل ہر صورت میں واپس لینا ہوگا, ہر صورت میں واپس لینا ہوگا.